بسم الله الرحمن الرحيم. نماز پڑھنے کے بعد والملائكة يصلون على أحدكم ما دام في مجلسه الذي صلى فيه تقول الملائكة اللهم اغفر له اللهم ارحم اللهم تب عليه ما لم يؤذي وما لم يحدث. جو شخص نماز پڑھنے کے بعد اپنی جگہ پہ بیٹھا رہتا ہے ذکر میں مشغول رہتا ہے, ایک نہیں دس نہیں سو ہزار نہیں, صحیح بخاری کی دوسری روایت بتاتی ہے حتی یملأ ما بین السماء والارض, زمین و آسمان کا خلا فرشتوں سے بھر جاتا ہے. جو دعا کرتے ہیں کس کے لیے؟ جو اللہ کا ذکر کرتا ہے. دعائیں کتنی کرتے ہیں؟ تین, اللہم اغفر له, اللہ اسے معاف کر دے, اللہم ارحم, اے اللہ اس کو رحمت سے نواز دے, اللہم تب علی, اے اللہ اس کی توبہ کو قبول فرما لے, ما لم یؤذی وما لم یحدث, جب تک وہ بے وضو نہیں ہوتا اور جب تک وہ کسی کو تکلیف نہیں دیتا, فرشتے دعائیں کرتے رہتے. ایمانداری سے بتائیے, جو ایک نماز پڑھنے آئے اور خربوں فرشتے اس کے لیے دعا کریں رحمت کی, اس سے بڑا کوئی خوش نصیب ہے؟ میں اور آپ اگر کسی سو آدمیوں کو بھی دعا پہ لگا دیں, چھوٹی تو نہیں ہے کہ میری اور آپ کی دعا قبول ہوگی, لیکن فرشتوں کی چھوٹی ہے کہ اللہ عز الجلال فرشتوں کی دعا کو رد نہیں کرتے, کیونکہ فرشتے اللہ کی اجازت کے بغیر دعا ہی نہیں کرتے.